बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अरबिक, उर्दू, इंग्लिश ज़बान में अरबिक लैंग्वेज के बुनियादी कोर्स के लिए यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। आज का हमारा सबक है उर्दू इंग्लिश अरबिक कोर्स का 14वां सबक, जिसका उन्वान है सफ़र में, यानी अरबी में फिस सफ़र और इंग्लिश में ड्यूरिंग ट्रैवल। हर सफ़र का आगाज़ इस बात से होता है कि जाना कहाँ है और कब जाना है। तारिक और जैद की गुफ्तगू भी यहीं से शुरू होती है। तो पहला उर्दू जुमला है, आप कहाँ सफ़र कर रहे हैं? और अरबी में उसे कहेंगे इला ऐना तुसाफिरू। मैं दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ दोहरा देती हूँ ताकि ज़हन नशीं हो जाए। इला ऐना तुसाफिरू। और इंग्लिश में हम इसके लिए पूछते हैं वेयर आर यू ट्रैवलिंग। अच्छा, अगला जुमला देखते हैं। उर्दू में जाहिद जवाब देता है, मैं लाहौर जा रहा हूँ। अरबी में इसका जवाब होगा उसाफिरू इला लाहौर। इसे फिर से सुने, उसाफिरू इला लाहौर। और इंग्लिश में आई एम ट्रैवलिंग टू लाहौर। अब यहाँ एक तब्दीली आई है, पहले तुसाफिर था और अब उसाफिर हो गया है। जी, ये अरबी ग्रामर की खूबसूरती है। शुरू का हर्फ ते मुखातिब के लिए होता है, यानी आप, और अलिफ बात करने वाले की अपनी ज़ात के लिए आता है, यानी मैं। मादा वही सफ़र का है, बस ज़ाविया बदल गया। सही, कितना मंतकी अंदाज है। अब अगला सवाल वक्त का है। उर्दू में पूछते हैं, ट्रेन कब रवाना होगी? अरबी में ये सवाल बहुत मुतहर्रिक अंदाज में पूछा जाता है, मता यंतलिकुल क़ितार। एक बार फिर गौर करें, मता यंतलिकुल क़ितार। और इंग्लिश में ये बहुत सीधा सा है, व्हेन विल द ट्रेन डिपार्ट। अब जैद जवाब देता है, ये 8 बजे रवाना होगी। अरबी में कहेंगे यंतलिकुस साअत सामिनता। एक बार फिर सुने, यंतलिकुस साअत सामिनता। इंग्लिश में हम कहते हैं इट विल डिपार्ट एट 8 o'clock। अच्छा, मंजिल और वक्त तो तय हो गया। अब अमली इंतजामात की तरफ आते हैं। सफ़र तो टिकट और सामान के बगैर नामुमकिन है ना? तारिक उर्दू में पूछता है, क्या आपके पास टिकट है? अरबी में इसकी तस्दीक यूं की जाएगी, हल इंदका तज़किरतुन। इसे दोबारा सुनते हैं, हल इंदका तज़किरतुन। और इंग्लिश में डू यू हैव अ टिकट? तो जैद इसका जवाब देता है, जी हाँ, मेरे पास टिकट है। अरबी में जवाब बहुत मुख्तसर है, नाम इंदी तज़किरतुन। एक बार फिर, नाम इंदी तज़किरतुन। इंग्लिश में ये बनता है, यस आई हैव अ टिकट। यहाँ इंदका से इंदी हो गया है। जी, क्योंकि अरबी में इंदा सिर्फ मिल्कियत नहीं बल्कि क़ुर्बत को भी जाहिर करता है। इंदी का मतलब है कि टिकट उस वक्त बिल्कुल मेरे पास, मेरी दस्तरस में मौजूद है। सही। और सामान का क्या होगा? तारिक पूछता है, बैग कहाँ है? अरबी में ऐनल हकीबतो। फिर से सुने, ऐनल हकीबतो। इंग्लिश में हम पूछते हैं, वेयर इज द बैग? अब बैग की निशानदेही के लिए उर्दू में जैद कहता है, वो वहां है। अरबी में इसका जवाब होगा हिया हुनाका। एक बार फिर, हिया हुनाका। इंग्लिश में हम कहते हैं इट इज देयर। बैग तो बेजान चीज है, तो इसके लिए हियर यानी मोन्नस क्यों इस्तेमाल हुआ? अरबी में बेजान अशिया की भी सिन्फ होती है। हकीबा के आखिर में जो गोल ता लगी है वो मोन्नस की अलामत समझी जाती है, इसलिए ज़मीर भी मोन्नस ही आई है। अच्छा, तो अब मुसाफिर और सामान तो ट्रेन में आ गए, ट्रेन चल पड़ी। अब वो अजनबियों वाली खामोशी टूटती है, तो तारिक पूछता है, क्या सफ़र लंबा है? अरबी का जुमला है हलिस सफ़रु तवीलुन। एक बार फिर सुने, हलिस सफ़रु तवीलुन। इंग्लिश में इज द जर्नी लॉन्ग? जैद इस तवालत को कम करते हुए कहता है, जी हाँ, थोड़ा। अरबी में नाअम कलीलन। फिर सुने, नाअम कलीलन। इंग्लिश में यस अ लिटिल। कलीलन की नरमी ने तवीलुन की सख्ती को बड़े खूबसूरती से मुतवाजिन कर दिया। इसके बाद तारिक अपने जज्बात का इजहार करता है, मुझे सफ़र पसंद है। अरबी में इसका इजहार होता है ओहिब्बुस सफ़रा। एक बार फिर, ओहिब्बुस सफ़रा। इंग्लिश में आई लाइक ट्रैवलिंग। या तो ओहिब का रूट वर्ड हा बा यानी मोहब्बत है ना? जी बिल्कुल। इंग्लिश का लाइक बहुत सती हो सकता है, लेकिन अरबी का ओहिब्बु एक गहरे जज्बाती लगाव को जाहिर करता है, यानी सफ़र उसके लिए मजबूरी नहीं, रूह की ज़रूरत है। और जैद का जवाब इससे भी ज़्यादा दिलचस्प है। वो कहता है, मुझे भी। अरबी में 2 अल्फाज हैं, अना ऐदन। एक बार फिर सुने, अना ऐदन।
انگلش میں ہم کہتے ہیں می ٹو. بظاہر چھوٹے سے الفاظ ہیں، لیکن کیا یہ اجنبی لوگوں کے درمیان ایک وقتی دوستی کی بنیاد نہیں رکھ دیتے؟ آپ نے اس کی نفسیاتی تہہ تک رسائی حاصل کر لی ہے۔ جب ہم ٹرین میں ہوتے ہیں تو ایک غیر مرئی تنہائی ہوتی ہے۔ انا ایدن کہنا دراصل اس تنہائی کو توڑنا ہے۔ یعنی یہ اعلان ہے کہ ہماری حقیقتیں آپس میں جڑ گئی ہیں۔ بالکل، یہ وقتی صحیح پر ایک بہت مضبوط باہمی تعلق کی بنیاد ہے۔ اچھا، اب ٹرین کی کھڑکی سے مناظر گزر رہے ہیں اور مسافروں کا دھیان وقت کی طرف جاتا ہے۔ طارق پوچھتا ہے، ہم کب پہنچیں گے؟ عربی میں سوال ابھرتا ہے، متا سنسل؟ ایک بار پھر، متا سنسل؟ انگلش میں وین شیل وی ارائیو؟ یہ سنسل کے شروع میں جو سین ہے، یہ کس لیے ہے؟ سین مستقبل قریب کی طرف اشارہ کرتا ہے اور اس کا مادہ ہے واو صاد لام یعنی وصل، جس کا مطلب ملنا ہے۔ واہ، یعنی اس میں امید چھپی ہے کہ ہم جلد اپنی منزل سے وصل پائیں گے۔ جی بالکل، یہ انتظار کی شدت کو کم کر دیتا ہے۔ اور زید اس انتظار کا دورانیہ بتاتا ہے، 2 گھنٹے بعد۔ عربی کا جواب ہے بعد ساعتین۔ پھر سے سنیں، بعد ساعتین۔ انگلش میں آفٹر 2 آورز۔ اب یہاں ایک چیز مجھے حیران کر رہی ہے، اردو اور انگلش دونوں میں ہمیں عدد الگ سے بتانا پڑا، جیسے 2 گھنٹے۔ عربی میں عدد نظر نہیں آ رہا۔ یہی تو عربی زبان کی ریاضیاتی مہارت ہے۔ اسے تثنیہ کا قاعدہ کہتے ہیں۔ عربی جوڑوں کو بہت اہمیت دیتی ہے۔ اچھا، جوڑوں کو؟ ہاں نا، انسانی جسم میں آنکھیں، ہاتھ، پاؤں جوڑوں کی شکل میں ہیں۔ اس لیے سا کا مطلب 1 گھنٹا اور اس کے آخر میں مخصوص آواز کا اضافہ اسے ساعتین بنا دیتا ہے، جس کا مطلب ہی 2 گھنٹے ہیں۔ الگ سے 2 بولنے کی ضرورت ہی نہیں۔ ارے واہ، یہ تو بڑی زبردست لینگویج پروگرامنگ ہے۔ خیر، بات آگے بڑھتی ہے۔ طارق باہر کے ماحول کی تعریف کرتا ہے، آج موسم اچھا ہے۔ عربی میں الجو جمیل الیوم۔ اسے دوبارہ سنیں، الجو جمیل الیوم۔ انگلش میں the weather is nice today، اور زید اتفاق کرتے ہوئے کہتا ہے، جی ہاں، سفر کے لیے مناسب ہے۔ عربی میں اس کا اظہار ہوتا ہے، نعم الجو مناسب للسفر۔ ایک بار پھر، نعم الجو مناسب للسفر۔ انگلش ترجمہ ہے، yes the weather is suitable for travel۔ لفظ مناسبن بڑا دلچسپ ہے، اس کا پس منظر کیا ہے؟ اس کا روٹ ورڈ نون سین بے ہے، یعنی نسب۔ نسب کا بنیادی مطلب ہے خاندانی تعلق یا رشتہ داری۔ تو جب موسم مناسب ہے، اس کا مطلب موسم اور ہمارے سفر کی آپس میں رشتہ داری ہو گئی ہے۔ بالکل، ایک مکمل ہم آہنگی قائم ہو گئی ہے۔ موسم آپ کے خلاف نہیں بلکہ آپ کا ساتھی بن گیا ہے۔ جیسے کائنات خود مسکرا کر آپ کے سفر کو ہری جھنڈی دکھا رہی ہو۔ ہاں ہاں ہاں، بالکل درست کہا آپ نے۔ چلیں جی، اب ہر سفر کا اختتام تو ہوتا ہے۔ منزل قریب آنے پر طارق زید کو رخصت کرتے ہوئے کہتا ہے، میں آپ کے لیے خوشگوار سفر کی دعا کرتا ہوں۔ عربی میں یہ خوبصورت دعائیہ کلمات ہیں، اتمنى لکا سفرن سعیدا۔ اسے ایک بار پھر سنیں، اتمنى لکا سفرن سعیدا۔ انگلش میں ہم عام طور پر کہتے ہیں I wish you a happy journey۔ میں نے غور کیا ہے، مغربی ثقافت میں لوگ اکثر بس ایک بائے بول کر رخصت ہو جاتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں یا عربی ثقافت میں یہ باقاعدہ دعا کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ اس کا تعلق ماضی کے حالات سے ہے۔ پرانے وقتوں میں سفر بہت غیر محفوظ ہوتے تھے، منزل تک پہنچنے کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی تھی۔ ہاں، راستے خطرناک ہوتے تھے۔ اس لیے الوداع محض رسمی نہیں ہو سکتا تھا۔ سعیدن کا روٹ ورڈ سین عین دال ہے، جس کا مطلب خوشبختی اور خدا کی طرف سے حفاظت ہے۔ آپ اگلے انسان کو ایک روحانی حفاظتی حصار میں رخصت کر رہے ہوتے ہیں۔ کتنا خوبصورت تصور ہے یہ۔ زبان انسانوں کے درمیان ایک حفاظتی تہ کا کام کر رہی ہے، اور اس دعا کے جواب میں زید تشکر کا اظہار کرتا ہے، بہت شکریہ۔ عربی میں شکرن جزیلن۔ ایک آخری بار سنیں، شکرن جزیلن۔ انگلش میں تھینک یو ویری مچ۔ شکر کا مطلب تو ہم جانتے ہیں، پر یہ جزیلن کیا ہے؟ شکر تو دلی اعتراف ہے، اور جزیلن کا مطلب ہے فراوانی سے، کثرت سے۔ یعنی آپ کی اس پیاری سی دعا کے بدلے میں میری طرف سے بھی اعتراف نعمت کا ایک بڑا اور بھرپور تحفہ قبول کریں۔
واقعی ان دو اجنبیوں کی گفتگو نے ہمیں سکھا دیا کہ کیسے ایک عام سا ٹرین کا سفر ایک یادگار انسانی تجربہ بن جاتا ہے۔ بلا شبہ۔ چلیں، یہ جاننے اور سیکھنے کا سفر ان تمام دوستوں کے لیے یوں ہی جاری رہے گا جو علم کی گہرائیوں میں اترنے کا شوق رکھتے ہیں۔ مزید بہترین اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اور ہاں، نئے اسباق کی بروقت اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں۔ بالکل، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔